अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरमा और बहनों और बेटियों और दोस्तों, ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा करम है, शुक्र है, फजल है कि अल्लाह ताला ने हमको रमज़ान अता फरमाया और हम सबको यहाँ 2 घड़ी के लिए बैठकर दीन की बातें सुनने की तौफीक अता फरमाई। रोज़े की क़द्र व क़ीमत और इसका सिला। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत के दरवाज़ों में एक ख़ास दरवाज़ा है जिसको बाबुर रियान कहा जाता है। इस दरवाज़े से क़यामत के दिन सिर्फ रोज़ेदारों का दाखिला होगा, इनके सिवा कोई इस दरवाज़े से दाखिल नहीं हो सकेगा। इस दिन पुकारा जाएगा कि किधर हैं वो बंदे जो अल्लाह के लिए रोज़ा रखा करते थे और भूख प्यास की तकलीफ़ उठाया करते थे और इस पुकार पर चल पड़ेंगे। इनके सिवा किसी और का इस दरवाज़े से दाखिला नहीं हो सकेगा। जब रोज़ेदार इस दरवाज़े से जन्नत में पहुंच जाएंगे तो ये दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा, फिर किसी का इस दरवाज़े से दाखिला नहीं हो सकेगा। सही बुखारी व सही मुस्लिम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में मेंबर पर तशरीफ़ ले जा रहे थे। पहले सीढ़ी पर कदम रखा तो आमीन कहा, दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो आमीन कहा, तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो आमीन कहा। साहबा ने पूछा, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप किस बात पर आमीन कह रहे थे? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैंने पहली सीढ़ी पर पैर रखा तो जिब्राइल मेरे साथ थे और जिब्राइल फरमा रहे थे कि हिलाक हो जाए वो शख्स जिसने रमज़ान को पाया और मग़फ़िरत न पाई। और मैंने जब दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो जिब्राइल ने कहा, हिलाक हो जाए वो शख्स जिसने माँ बाप दोनों या दोनों में से किसी एक को पाया और उसने जन्नत को न पाया। फिर तीसरी सीढ़ी पर मैंने कदम रखा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरमा रहे थे कि हिलाक हो जाए वो शख्स जिसने मेरा नाम सुना और जिसने आपका नाम सुना और दुरूद न पढ़ा। तो मैंने आमीन कहा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम की बद्दुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमीन। कितनी बड़ी बात है। रमज़ान रहमतों का, बरकतों का महीना है। जलने और जलाने का महीना कहा जाता है इसलिए कि ये महीना मोमिन के गुनाहों को मिटा देता है। जैसा बरसात से ज़मीन पाक हो जाती है, सूरज की शिवाओं से भी ज़मीन पाक हो जाती है। दिल की नजासतों को मिटा देता है। नूर का सूरज तुलू होता है। शहरुल मुबारकुन, रमज़ान मुबारक। शहरुन अजीमुन, अज़मत वाला महीना। शहरुन सब्र, सब्र का महीना। शहरुन नवासात, गम खुसारी का महीना। अल्लाह ने रमज़ान को चुन लिया, तुम भी ताज़ीम करो उसकी जिसको अल्लाह ने ताज़ीम की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने का इंतज़ार फरमाया करते थे, जुम्मे से जुम्मे तक, और 5 नमाजें, एक नमाज से दूसरी नमाज तक, एक रमज़ान से इसी तरह दूसरे रमज़ान तक गुनाह माफ़ हो जाते हैं। रमज़ान अच्छा गुजार लिया तो बाकी साल इसी हाल में गुजरता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई नामहरम पर रमज़ान में नज़र न डाले तो फिर पूरा साल उसको यही हिदायत मिलती है। वैसे ही झूठ, गीबत, कीना, कपट, हसद, जलन, ये सारी चीज़ें रमज़ान में हम अपने दिलों से निकाल दें तो पूरा साल हमारा इसी तरह से गुजरता है। रमज़ान की पहली रात को सरकश शयातीन को बंद कर दिया जाता है। जन्नत के सारे दरवाजे खोल दिए जाते हैं।
نیکی کی یا باقی الخیر ابدی، نیکی کی تلاش کرنے والے نیکی لے لے۔ شیطان نفس کو ابھارتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان میں موت آئے تو اس کو جنت میں پہنچا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں اپنے تہبند کو کس کے بند لیتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا، خوب نفلیں پڑھتے تھے۔ رمضان میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 راتوں سے افضل ہے۔ جس نے رمضان میں نفل اعمال کیا اس کو فرض کا ثواب ملتا ہے، ایک فرض کا 70 گنا ثواب، ایک نیکی کا 70 گنا اجر۔ صبر کا مہینہ ہے، رحمت کا مہینہ ہے، مغفرت کا مہینہ ہے، جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے۔ روزانہ 100 بار کلمہ استغفار لا الہ الا اللہ پڑھا کریں۔ استغفار کی کثرت اور جنت کی طلب اور دوزخ سے پناہ، 2 اعمال کثرت سے کرنا چاہیے اس مہینے میں۔ لا الہ الا اللہ استغفار کی کثرت کریں۔ ہر دن میں کم سے کم 1 پارہ قرآن پاک کا ختم کریں۔ کچھ نیک لوگ رمضان سے پہلے ہی پاک ہو جاتے ہیں، چلتے پھرتے لا الہ الا اللہ کا ورد کریں اور قرآن پاک کی تلاوت کریں، صدقہ و خیرات کریں۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام پانی کی طرح اس مہینے میں پیسہ بہایا کرتے تھے۔ اگر آخری عشرے کا اعتکاف ضرور ادا کریں۔ اب تو لاک ڈاؤن ہے، مسجدوں میں تو بیٹھنا مناسب نہیں، اگر گھر میں بیٹھیں اور لیڈیز بھی اعتکاف میں بیٹھ سکتی ہیں، ایک آدھے گھنٹے کا بھی اعتکاف رکھ سکتے ہیں۔ روزہ نہ رکھنا رمضان کی بے قدری ہے۔ سحر کر کے سو جانا، فجر چھوڑ دینا رمضان کی روزوں کی بے قدری ہے۔ افطار کے انتظار میں مغرب چھوڑ دینا، ٹی وی نیوز پیپر میں فوٹوز، ڈائجسٹ، ناول اور دوسرے بکس پڑھنے میں رمضان کی بے قدری ہے، ناقدری ہے۔ عورتیں موسیقی والی قوالیاں یہ سب سننا گناہ ہے۔ کوئی بیت الخلاء کے طرز پر مسجد بنا لے تو کتنا برا ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، موسیقی کے آلات کو توڑ دینا چاہیے۔ انٹرنیٹ پر نامناسب چیزیں دیکھنا، نامحرم کو دیکھنا، یہ سب گناہ کے کام چھوڑ دیں۔ ایک دوسرے کی غیبت اور برائی کرنا چھوڑ دیں، اور کوئی اگر لڑنے کے لیے آئے تو کہہ دینا کہ میرا روزہ ہے، نہ کہ اس سے لڑ کر روزہ خراب کر لے اور روزے کا ماتم کرے، یہ کہیں کہ آج روزہ بہت لگ رہا ہے۔ رمضان میں ہم سب کو اللہ رب العزت کے قرب کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ افطاری کے وقت اللہ پاک دعائیں قبول فرماتا ہے، تو اہتمام سے دعا مانگا کرنا چاہیے۔ بخشش کا مہینہ ہے، رحمتوں کا مہینہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 23 سال امتیوں کے لیے راتوں کو روتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل سے پوچھتے ہیں، میرے بعد میری امت کا کیا ہوگا؟
خوب دعائیں مانگیں اور اللہ تعالیٰ سے کبھی شکوہ نہ کرے. اللہ تعالیٰ نے رزق کم کر دیا تو گلہ مت کرے. داؤد علیہ السلام کو سڑی ہوئی سبزی بھی مل گئی تو انہوں نے شکر ادا کیا. تو ہم خوب رمضان کا اہتمام کریں، روزے رکھیں اور صدقہ خیر خیرات اور زکوٰۃ نکالیں. اور شاید ہی یہ رمضان، ایسا رمضان تو کبھی آیا نہیں ہوگا. یہ لاک ڈاؤن میں رمضان گھر میں بیٹھ کر اچھی طریقے سے ہم عبادت کر سکتے ہیں. اور نوجوان طبقے سے میری گزارش ہے کہ روزے رکھیں، نمازیں پڑھیں، گھر میں تراویح پڑھیں، خیر خیرات کریں، صدقہ کریں، ماں باپ کی خوب خدمت کریں، ضعیفوں کی خوب خدمت کریں اور اپنے اڑوس پڑوس میں بھی خیال کریں کہ اگر ان کے کوئی چیز لانا ہے تو ان کو لا کر دیں. اور میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اس گنہگار سیاہکار کو بھی اپنی دعاؤں میں شامل رکھیں. آپ سب کو میری طرف سے رمضان بہت بہت مبارک. اگر کوئی بھول چوک ہو گئی ہو تو معاف کریں. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ تعالی ہم سب کو روزے رکھنے کی طاقت عطا فرمائے اور ہماری مغفرت عطا فرمائے اور اس کرونا وائرس کو جلد سے جلد اس دنیا سے اللہ مٹا دے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. صدق اللہ العظیم.